الله الرحمن الرحيم. Dear viewers, السلام علیکم. آج کی ہماری ویڈیو میں ہم آپ کو کلام فارس کی سیر کرائیں گے. کلام کا جو فارسٹ ہے, جو جنگل ہے, کلام بازار کے ساتھ دریا کو کراس کر کے جنگل سٹارٹ ہو جاتا ہے. یہ ایک گھنا جنگل ہے اور جس میں انتہائی اونچے اونچے درخت ہیں, اور یہ گھنے درخت ہیں اور انتہائی پرسکون ماحول یہاں پر ہوتا ہے. تو جو بھی ٹورسٹ آتے ہیں تو کلام بازار اور کلام کے قریب دوسری جگہوں ماہور ڈنڈ, اتھروڑ وغیرہ کی سیر کے بعد یہاں پہ ضرور ٹھہرتے ہیں. کلام بازار سے جیسے ہی آپ اوچو کی طرف نکلیں گے, دریا کا پل کراس کر کے, تو جنگل سٹارٹ ہو جاتا ہے. یہ انتہائی خوبصورت جنگل ہے اور یہاں پر آپ آ کر آپ انجوائے کریں گے اس جگہ کو. یہ بہت پرسکون جگہ ہے. تو آئیے اس جنگل کی سیر کرتے ہیں.